اتفاق پیدا کرنے کا کہ اگر آپس میں میاں بیوی جھگڑتے ہوں یا لڑتے ہوں تو ان کے اندر اتفاق نہ ہو, تو اس اتفاق کو پیدا کرنے کا, ناراضگی کو ختم کرنے کا. اور اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ مخالف, جیسے ہوتا ہے کہ میاں بیوی کی فیملی ممبرز, یعنی کہ جو شوہر ہوتا ہے اس کی فیملی ممبرز جو ان سے تنگ کرتے ہیں یا گھر والے تنگ کرتے ہیں, تو ان کے لیے بھی بہت ہی نایاب یہ وظیفہ ہے. تو انشاءاللہ اللہ کے کرم سے جتنی بھی کسی کے دلوں میں رنجش ہے یا کوئی ایسی پریشانی ہے یا تکلیف پہنچاتے ہیں, تو اللہ پاک اس چیز سے ان کو باز رکھیں گے. اور آپ کے جو شوہر ہیں یا آپ اپنے کسی ایسے چاہنے والے کے لیے کرتے ہیں جو آپ مطلب کہ آپ کو پریشان کرتا ہے, دکھ دیتا ہے یا تکلیف دیتا ہے یا ہر وقت آپ کو جو ہے کسی نہ کسی بات پر کھینچنے کی کوشش کرتا رہتا ہے, تو اس نایاب وظیفے سے آپ یہ مسئلہ اپنا حل کر سکتے ہیں. اس وظیفے میں آپ نے پڑھنا کیا ہے, صرف اور صرف عشاء کی نماز کے بعد 100 مرتبہ آپ یہ یا حنان ہو یا حلیم ہو, یا حنان یا حلیم ہو, دونوں لفظ جو ہیں اللہ کے نام ہیں, تو دونوں آپ پڑھیں گے تو صرف 100 مرتبہ آپ پڑھیں گے عشاء کی نماز کے بعد. اور اگر عورت ناراض ہو جائے, جیسے میاں بیوی میں دونوں رشتے ہوتے ہیں, اگر عورت مرد ناراض ہو تو عورت کرے, اگر عورت ناراض ہو تو پھر یہی عمل مرد کرے, تو انشاءاللہ بہت جلدی کامیابی ہوتی ہے. اور اگر کسی اور مسئلے کے لیے اگر آپ نے کرنا ہے تو پہلے آپ اجازت لیں تاکہ ہمیں پتہ ہو, تاکہ شریعت کے خلاف کوئی کام ایسا نہ کر سکیں آپ, ٹھیک ہے. تو دوسرا, اگر آپ کا کوئی عزیز و قریب اس مسئلے میں ہے اور شریعت کا لحاظ رکھتے ہوئے اگر آپ اس کو منانا چاہتے ہیں یا اس کے دل سے رنجش یا پریشانی ختم کرنا چاہتے ہیں, تو پھر آپ کو چاہیے کہ یہ والا وظیفہ لازم کریں, تو انشاءاللہ یہ تمام مسئلہ جو ہے آپ کا حل ہو جائے گا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور دعا کرتی ہوں کہ آپ کم از کم میری جتنے بھی وظائف ان کو سن کر آپ کی زندگی میں کچھ سکون اور کچھ کامیابی بھی آپ کو ضرور ملی ہوگی. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل آئیکن کو آن کر لیں, لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کو آسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندی, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی اپنے کو مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں.